बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक और नए व्लॉग के साथ हाजिर खिदमत हूं। नाज़रीन, पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे के ऊपर बहुत ज़्यादा अपडेट्स आज के दिन आई हैं, लेकिन जो सबसे ज़्यादा अहम और तकलीफ दह मामला है वो ये है कि वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास की पहले वज़ीर आज़म की जानिब से एक इवेंट का इनेकाद किया गया। मंगला डैम के यूनिट्स 5 और 6 की रिफ्रेशमेंट्स के हवाले से एक तकरीब थी, और उसमें वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर को खिताब करने का मौका नहीं दिया गया। वज़ीर आज़म ने एहतजाज किया तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से उनकी बात नहीं सुनी गई, और उसके बाद उनकी गाड़ी को भी रोका गया। बाद अज़ां उनके जो इस्लामाबाद में सेंटोरस मॉल है उनको सील किया गया, और अब उनको डी सील कर दिया गया है। दिन में वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी अता तारड़ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तड़ियाँ लगाई, धमकियाँ दी, और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर को लेकर उन्होंने पाकिस्तान के अंदर एक नई बहस शुरू करा दी है। उसकी तफसील आपके साथ शेयर करेंगे। और इसके अलावा सीनियर सहाफ़ी शहीद अरशद शरीफ के कत्ल के ऊपर FIR दर्ज कर दी गई है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इसका नोटिस लिया गया था, और अब थाना रमना में एक FIR दर्ज कराई गई है। रियासत मुदई बनी है, 3 लोगों के नाम दिए गए हैं, और उन वकार, खुरम और तारिक अहमद नाम है, इनके नाम FIR दर्ज की गई है, और कुछ नामालूम लोगों का नाम भी जिक्र किया गया है। कल इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अज खुद नोटिस की समाअत होगी। आज भी समाअत हुई, और वफाकी हुकूमत, वजारत दाखिला, सेक्रेटरी दाखिला और बाकी जो हुकाम थे उनकी सरजरिश भी की गई चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की जानिब से। आगाज करते हैं नाजरीन। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कल मंगला पहुंचे। मंगला डैम के ऊपर एक तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब ये थी कि जो मंगला डैम का यूनिट 5 और 6 है उसकी तजदीद की गई, उसको रिफ्रेश किया गया, उससे बिजली भी पैदा होगी। बेसिकली ये एक ऐसे प्रोजेक्ट्स होते हैं या फिर एक ऐसी तकरीबात होती हैं, अगर वज़ीर आज़म चाहें, कोई बात करना चाहते हैं, तो फिर वो ऐसा प्रोग्राम किया जाता है ताकि फिर प्राइम मिनिस्टर वहाँ से गुफ्तगू कर सकें। तो प्राइम मिनिस्टर ने वहाँ पर गुफ्तगू की। जो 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 मंगला डैम है ये आज़ाद कश्मीर में वाक़ है, यानी कि अगर ऑफिशियली देखा जाए तो वज़ीर आज़म पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर जाते हैं तो जो वहाँ की हुकूमत है, जो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं या फिर प्रेसिडेंट हैं, उनको बुलाया जाता है, उनको दावत भी दी जाती है। ज़ाहिर है मंगला डैम वफाक इसको देख रहा है, वापडा इसको देख रहा है, वजारत आबी वसाइल इसको देख रही है, वफाक की हुकूमत, पाकिस्तान की हुकूमत देख रही है। तो माजी में वज़ीर आज़म पाकिस्तान जब भी आज़ाद कश्मीर या फिर गिलगित बल्तिस्तान जाते हैं तो वहाँ के जो वज़रा आला या वज़ीर आज़म या फिर गवर्नर या फिर सदर जो हैं वो तकरीब में होते हैं, क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब और आज़ाद कश्मीर में तहरीक इंसाफ हुकूमत में है, और वफाक में PDM की जमातें हुकूमत में हैं। तो जो एक इम्तियाजी सलूक जो है वो हमें वफाकी हुकूमत की जानिब से तहरीक इंसाफ के सूबों के अंदर या फिर इलाकों के अंदर जो हुकूमत है उधर नज़र आता है। कल भी यही हुआ। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर, आप उस इलाके में एक इवेंट कर रहे हैं तो उनको बात करने का मौका नहीं दिया गया, और बात करने का मौका नहीं दिया गया तो वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने एहतजाज करना शुरू कर दिया। एहतजाज किया तो वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब ने उनको रोक दिया, और रोकने के बाद बात नहीं करने दी गई। कुछ लोग कह रहे हैं कि वहाँ पर काफ़ी तल्ख़ कलामी भी हुई, और उसके बाद जब वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की गाड़ी वहाँ से निकली तो उनकी गाड़ी को भी रोका गया, और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और वज़ीर आज़म पाकिस्तान के ऊपर से शदीद तनकीद की। ये तनकीद सामने आनी थी तो यूनियन कौंसल लेवल के ऊपर जो लड़ाइयाँ नहीं होते हैं नाज़रीन, अगर आप भी गली महल्ले की सियासत करते हैं तो आपको बेहतर अंदाज़ा होगा कि यूनियन काउंसिल लेवल के ऊपर जाकर हम एक दूसरे के साथ अगर कोई सियासी इख्तलाफ होता है तो हम किसी की रोड बंद करवा देते हैं, हम किसी का पानी बंद करा देते हैं, किसी के ऊपर FIR करवा देते हैं, किसी का कोई बिजनेस होता है तो हम वो रुकवाने की कोशिश करते हैं, या फिर किसी ना किसी तरीके से हम जो ताकत है या फिर टैक्टिक्स हैं वो हम इस्तेमाल करते हैं।
وزیر اعظم پاکستان جناب شہباز شریف اور مسلم لیگ نون اور پی ڈی ایم کی پوری حکومت کی جو اپروچ اور سوچ ہے وہ گلی محلے کی سیاست اور ایک یونین کونسل لیول سے بڑھ کر نہیں ہے. وہاں پر ایشو ہوا تو اسلام آباد میں لگ بھگ اربوں خربوں روپے کا جو بزنس ہے وہ سینٹورس مال میں ہوتا ہے. ہزاروں لوگ یہاں پر ملازمین ہیں, ہزاروں لوگوں کا جو خوراک ہے, روزگار ہے, وہ اس سے جڑا ہوا ہے. ایک پرانا کیس نکالا, پکڑ کے یہ سینٹورس مال کو سیل کر دیا گیا. رہی صحیح کسر پرائم منسٹر شہباز شریف کے معاون خصوصی جناب عطا اللہ تارڑ, جن کا کوئی ہلکا احباب ہی نہیں ہے, سرے سے وہ الیکٹ ہی نہیں ہوئے. الیکٹ ہونا تو دور کی بات ہے, وہ ابھی شاید سیاست کی الف بے جیم سے بھی واقف نہ ہوں. انہوں نے اٹھا کے جی آج تڑیاں لگا دی وزیر اعظم آزاد کشمیر کو, یہ سمجھتے, یہ جانتے ہوئے کہ پاکستان اور آزاد کشمیر اور جموں کشمیر یہ ان کے رشتے بڑے سینسٹیو ہیں پاکستان کے ساتھ, کیونکہ انڈیا جموں کشمیر کے اوپر قابض ہے اور وہ کوشش کرتا ہے کہ آزاد کشمیر جو پاکستان کے پاس ہے وہ ہم ہتھیا لیں. پاکستان کا تو موقف یہ ہے کہ کشمیریوں کو ان کو حق ارادیت کے طور پر ان کو موقع دیا جائے, جو یون سیکیورٹی کونسل کی قراردادیں ہیں, جو اقوام متحدہ کی قراردادیں ہیں, اس کے مطابق کشمیریوں کو استصواب رائے دی جائے کہ وہ اپنی مرضی سے انڈیا کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں یا پھر پاکستان کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں. ان کو ان کا حق دیا جائے, رائٹ آف چوائس دیا جائے ان کو. اب جب وزیر اعظم کے معاون خصوصی اس طرح کی بکواسیات کریں گے معذرت کے ساتھ کہ آپ کی جرت کیسے ہوئی آپ وزیر اعظم شہباز شریف کو ٹوکیں, آپ ان کو برا بھلا کہیں یا پھر ان کے خلاف باتیں کریں, ہماری لیڈرشپ نے ہماری تربیت نہیں کی ہوئی ہے کہ آپ نے اچھے سے رہنا ہے, نہیں تو آپ کا اسلام آباد میں داخلہ بند کر دیں گے. آپ کو شرم آئی ہے؟ آپ نے کس طرح کی بات کی؟ آپ نے آرڈنری شہری کے بارے میں بات کی ہے یا پھر اس ریاست کے پرائم منسٹر کے حوالے سے بات کی ہے جو پاکستان کا مقدمہ وہاں پر لڑ رہے ہیں؟ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ کشمیر بنے گا پاکستان, لیکن آپ کس سوچ میں ہیں یار؟ اس لیے میں نے ٹویٹ کیا ہے کہ اسٹینڈ ود کشمیر, اور یہ پورے پاکستان کا موقف نہیں ہے, یہ معاون خصوصی جناب عطا اللہ تارڑ کی اپنی ایک سوچ ہے. میرا منہ کچھ اور لفظ نکل رہا تھا, میں وہ نہیں کہنا چاہتا. یہ ان کی سوچ ہے, یہ ان کی پارٹی کی سوچ ہوگی, یہ ان کی حکومت کی سوچ ہوگی. لیکن میرے کشمیری پاکستان بھائیوں جو مقبوضہ کشمیر میں یا پھر آزاد کشمیر سے مجھے دیکھ رہے ہیں, پورا پاکستان آپ کے ساتھ ہے اور انشاءاللہ کشمیر پاکستان بنے گا. اور یہ جو چھچورے قسم کے وزراء اور حکم میں آئے ہیں, ان کی باتوں کو زیادہ سنجیدہ نہ لیجیے گا. آگے چلتے ہیں. سینئر صحافی اور اینکر پرسن ارشد شریف کی شہادت کو 40 دن سے زیادہ ہو چکے ہیں. ایک روز پہلے ان کا 40واں تھا اور ایک دو روز پہلے 40واں تھا. شاید چیف جسٹس آف پاکستان ان کے 40ویں کا انتظار کر رہے تھے کہ اس کے بعد میں نوٹس لوں گا. آج دن میں ہی چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے نوٹس لیا, 5 رکنی لارجر بینچ تشکیل دیا اور سب وفاقی حکومت کو طلب کر لیا اور آج ایف آئی آر دینے کا حکم کیا. تو اب سے کچھ دیر پہلے تھانہ رمنا میں 3 لوگوں کے اوپر ایف آئی آر درج کر دی گئی ہے. یہ مذاق تھی, ایف آئی آر کم تھی, مذاق تھی. اور یہ مذاق اس لیول کی تھی کہ کل سپریم کورٹ اس کے اوپر اپنا جو ہے وہ ان کے ساتھ جو کرے گی آپ کو سب نظر آ جائے گا. ایف آئی آر میں خرم وقار اور طارق احمد نامی شخص کے اوپر, ان تینوں کے اوپر نامینیٹ ایف آئی آر کی گئی ہے اور کچھ نامعلوم کا ذکر کیا گیا ہے. اور جو مدعیت ہے وہ سرکار ہے, ریاست ہے, اور اس کی جو مدعیت ہے وہ ان کی والدہ کے اوپر نہیں لی گئی, یا انہوں نے شاید درخواست نہیں دی, لیکن ہونی تو یہی چاہیے تھی, یا ان کی مسز یا ان کی والدہ کی طرف سے مدعیت میں مقدمہ درج ہوتا. بہرحال سپریم کورٹ اس کے اوپر اپنا موقف دے گی. کچھ لوگ ڈیبیٹ کر رہے ہیں کہ ارشد شریف کے قتل کا یا شہادت کا 43 روز یا 44 روز بعد یا 42 روز کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان نے نوٹس کیسے لیا. میں نے ٹویٹ کیا کہ یہ ایک بڑی ان کی جو ٹائمنگ ہے نوٹس لینے کی, از خود نوٹس لینے کی یا سو موٹو لینے کی, یہ بڑی اہم ہے. شاید سپریم کورٹ انتظار کر رہی تھی کہ کچھ لوگ جائیں گے تو ہم نوٹس لیں گے. کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف اور کچھ سینئر صحافی عمران ریاض خان سمیت کئی لوگوں نے سپریم کورٹ کو خط لکھنے کا سلسلہ شروع کیا اور ایک کمپین چلائی
سگنیچر کمپین چلائی، عمران خان نے اس میں حصہ لیا اور سوشل میڈیا کے اوپر بھی کمپین چلائی گئی، تو اس کے اوپر جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اوپر پریشر آیا اور انہوں نے سو مورر نوٹس لے لیا، لیکن کہانی کچھ اور نظر آتی ہے۔ یہ تھا آج کا ویلاگ، مجھے اجازت دیجیے، اللہ ہم سب کا حامل حاصل ہو۔